كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میری بیوی 3 مہینے کے بعد گھر جاتا ہوں، وہ میرے ساتھ یعنی ہم بستری کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی، اس کی غلطی ہے، گناہ ہے، فوراً خاوند کی اطاعت کرنی چاہیے، نہ کرے تو اس پہ اللہ کے فرشتے لعنت کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں کرتی، کوئی وجہ تو ہوگی نا، وجہ کو تم دور کرو، جب وہ بیماری دور ہو جائے گی تو ٹھیک ہو جائے گی۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے ماں کے ماں باپ کے پیٹ سے، وہ دین فطرت پہ ہوتا ہے، توحید پہ ہوتا ہے۔ احرام کی حالت میں نسوار یا سگریٹ پینا ڈبل حرام ہے۔ میرا بھائی، گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ حیات و مماد کے جھگڑوں میں مجھے نہ ڈالیں۔ جہاں تک مولانا غلام اللہ خان مرحوم کا تعلق ہے، حضرت قاری طیب صاحب جب آئے تھے، انہوں نے جو فیصلہ لکھا تھا اس پر ان کے دستخط موجود ہیں، دیکھنے ہیں تو جا کے دیکھ لیں۔ ایک آدمی نے زیادتی کی ہے، آپ اس کے لیے دعا کریں، بد دعا نہ کریں۔ اذان سے پہلے درود و سلام پڑھنا بدعت ہے۔ 4 سال ہو گئے شادی کو، اولاد ابھی تک نہیں ہوئی، اللہ صاحب اولاد کرے، اور جتنے بے اولاد ہیں اللہ سب کو اولاد صالح عطا فرمائے۔ ہندوستان میں حیدرآباد سے ہوں، وہاں بدعتی لوگ زیادہ ہیں، آپ اپنی ہمت سے کام کرتے رہیں۔ باطل تو ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے، شر ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے، خیر تو تھوڑی ہوتی ہے۔ سر سید احمد خان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ مر گیا ہے، میرے خیال سے کیا کرو گے؟ نہیں، ایک آدمی فوت ہو گیا، آپ اس کو قبر سے اٹھاؤ گے؟ انسان تھے، غلطیاں ان سے بھی ہوئی ہیں، تم سے نہیں ہوتی، ہر پڑھے لکھے سے غلطیاں ہوتی ہیں، ان سے بھی ہوئی ہیں غلطیاں بیچاروں سے۔